हमने माजी में भी देखा कि कोई एग्जेक्टिव आर्डर के ज़रिए, कानून के ज़रिए दाएं बाएं वारदात, ये जो कहानी है कि किसी सियासतदान को सियासत से बाहर निकाल दिया जाए, ये तारीख हमारे यहाँ होता रहा है। आपके ख्याल में ये कितना अफेक्टिव होगा? खान साहब, उनकी पॉपुलैरिटी, उनकी पार्टी, तंजीम वगैरह तो ख़ास पता नहीं है या नहीं, आप कैसे देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काई साहब, मेरा ख्याल है कि हुकूमत घबराहट नहीं, खौफज़दा है। घबराहट में और फ़र्क होता है, खौफज़दा में होता है। इनका ख्याल था कि वो अमेरिकन मरासले के बाद इमरान खान की हुकूमत को गिराना कोई इशू नहीं, अदम एतमाद लाया जाए, 14 जमातें इधर वापस चली जाए। उसके बाद अगले दिन लोगों का लाखों की तादाद में हर शहर में निकलना। उसके बाद फिर आप जब पंजाब के ज़िमनी इलेक्शन आ जाते हैं, 14 जमातें मिल के एक पहलवान को गिरा रही हैं कादी साहब, और तमाम सरकारी वसाइल, वो शिकस्त फाश मौजूदा हुकूमत और उनके इत्तेहादियों के लिए इबरत का निशान बन गई। उसके बाद हमारी इतला है कि इलेक्शन कमीशन से मुबैना तौर पर ज़बरदस्ती दौंस के तहत फैसला दिलवाया गया। अब नवाज शरीफ ये समझते हैं कि वो पाकिस्तान भी आ जाए तो इमरान खान की बढ़ती हुई मकबूलियत नवाज शरीफ को बहा के ले जाएगी। एक ही तरीके, ये नवाज शरीफ कहते हैं? मैं आपको ज़राए से कह रहा हूँ, नवाज शरीफ ने इजहार अपने भाई के साथ किया है कि मैं तुम्हारी वजह से पाकिस्तान की तारीख की मकबूल तरीन सियासी जमात तरीके इंसाफ बन गई, लीडर इमरान खान बन गया, मैं भी आऊँगा तो क्या करूँगा। फिर फैसला ये किया गया कि उसे टेक्निकली नॉकआउट करवाया जाए अदारों की मदद से। उसके तहत आपने देखा होगा कि एक तरफ कह रहे हैं फॉरेन फंडिंग, जो ममनू फंडिंग है उसे फॉरेन फंडिंग करार दे दिया। उसके खिलाफ एक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस भेजा जाएगा, दूसरा इमरान खान को नहल की कोशिश कराई जाएगी, और तीसरा FIA इंक्वायरी करेगी। FIA क्या करेगी? सुबह इमरान खान को बुलाएगी, 2 घंटे बुलाएगी। तो अब इंतकामी कार्रवाई रूज पर है। हल इसका PTI के पास एक है, अगर इनके पास कोई अकल हो। अगर इमरान खान की पार्टी को 3 सूबों में हुकूमत है, भाई पुलिस तुम्हारे पास है, इनके लोगों के क्रिमिनल रिकॉर्ड एक तवील फरिश्त है। इधर मुकदमे भी सच्चे लगते हैं। अच्छा, क्या साने माल्टो झूठा है? क्या उधर 14 लोग शहीद नहीं? लेकिन आप वाली बात है ना, अकल हो तो फिर 100 लोगों को गोलियां नहीं लगी क्या? एक सवाल और है, फिर मैंने आगे जाना है। ये सब हो जाता है, इमरान खान को ये टेक्निकली नॉकआउट कर देते हैं, गिरफ्तार कर लेते हैं। ये इस फैसले को ऑलरेडी भड़की हुई अवाम कैसे रिसीव करेगी? उसका क्या रिएक्शन होगा? देखिए, मेरी ख्याल में तो हुकूमत को अब गैर मुल्की सपोर्ट भी हासिल है। मैं आपको ये इमरान भी यही कह रहा है। मैं आपको जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, कुछ दिन बाद और डॉलर नीचे आएगा, आपको 2-3 ममालिक पैसे देंगे। आर्मी चीफ साहब ने फ़ोन किया था, याद करें, अमेरिकन के, कि IMF को मनाया जाए। एक साजिश के तहत बैरूनी ममालिक अपना एजेंडा पूरा करेंगे, वो पाकिस्तान से कुछ और काम लेंगे, और नून लीग और पीपल्स पार्टी अपना इंतकाम लेगी इमरान खान से। और आने वाले दिनों में वो और उनके रहनुमाओं के बारे में ज़्यादा सख्त तरीन फैसले आएंगे, गिरफ्तारियों से लेके मुकदमा से लेके तशद्दुद तक। ये बातें, खबरें, इतलात के मुताबिक आपको सुनने में मिले। मलिक साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब का एक 16 अरब का रेफरेंस है, एक 13 अरब का नैब में रेफरेंस है। नैब ये सारा जितना पैसा कहा जा रहा है कि गैर कानूनी था, ये 33 करोड़ रुपए है, और इसमें से एक आना भी खान साहब की ज़ात पे किसी ने नहीं कहा, ना इलेक्शन कमीशन ने कहा, ना ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि उन्होंने खाया है। ये क्वेश्चंस अवाम के सामने हैं। तो इस तरह अगर सियासत से इमरान खान को, पहली बात तो ये, इस तरह से बाहर करने में ये कामयाब हो जाएंगे, और वही सवाल आपका कि जो लोग इस वक्त इमरान के इर्द गिर्द हैं, इन तमाम चीज़ों से उनमें कमी आएगी या इजाफा होगा? देखिए, अगर क्विकली मैं आपको जवाब दूं, मेरा इसका पॉलिटिकली इमरान को फ़ायदा होगा। फ़ायदा इस तरह होगा कि जो पाकिस्तान के अंदर असल समझने की बात है, मेरे ख्याल में वो इमरान खान की मोहब्बत हो ना, हमारे लोगों की जो मसाइल हैं, नफरत भी है, वो नफरत है, गुस्सा है, आप किसी सूरत वो तो ख़त्म नहीं कर सकते ना। आप मेरा सारा जिस्म पकड़ सकते हैं, मुझे रस्सियों से बांध सकते हैं, आप लोहे से मुझे बांध सकते हैं, मेरी सोच, मेरे दिल को तो नहीं ना बंद कर सकते। तो इन लोगों को ये पता है कि इस निज़ाम में ये हुकूमत जो करप्शन की मैं बात करूँ,
تو یہ تو پہلی تو بات پکی عمران کو پولیٹیکلی فائدہ ہوگا. مگر ہیونگ سیڈ دیٹ میرا خیال ہے پلان میں بالکل بھٹی صاحب سے اگری کرتا ہوں. پلان یہ ہے کہ کسی طرح یہ ثابت کیا جائے کہ اگر ہم چور ہمیں کہا گیا تو یہ بھی چور ہے, ہم اگر غلط بیانی کرتے میں نے آپ کو دو فکر رکھتی نا, نہیں, ٹوٹل 33 کروڑ روپیہ ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے. آپ 2020 نہ کریں کہ 13 ارب کے مقابلے میں 13 ارب ہوگا. اگر خدا نہ خواستہ, میں سوال دوبارہ ریفریز کر دیتا ہوں. 16 ارب شہباز شریف صاحب نے کھایا ہے, یہ مقدمہ ہے. 13 ارب کا نیب کہہ رہی ہے کہ آپ نے ذاتی طور پر پیسہ استعمال کیا ہے. یہ جو چارجز آئے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے, یہ ہے کہ یہ فنڈ آپ کی پارٹی نہیں لے سکتی تھی. اس میں کوئی فرق نہیں ہے. نہیں فرق بہت ہے, مگر میں بات کروں کاغذوں میں. وہ کاغذوں میں یہ ثابت کرتے ہیں کہ دیکھیں, کاغذوں میں ثابت ہو یہ مسٹر کلین اپنے آپ کو کہتے ہیں نا, یہ دیکھیں یہ غلط بیانی بھی کرتے ہیں, یہ منی لانڈرنگ بھی کرتے ہیں, یہ وہ فنڈ لیتے ہیں جس سے روکا جائے. میرا خیال ان کا مقصد یہ نہیں کہ ہم اچھے ہیں ہم کلین ہیں, وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جنہ کا گند ساڑھے چاہیے انہوں کا گند رہنا چاہیے. سو یہ 2020 میچ ہو رہا ہے. بٹ صاحب یہی سے میں کیوں لیتا ہوں, آپ ایگری کرتے ہیں کہ جتنا گند انہوں نے مان لیا بقول انہوں نے کہ انہوں ساڑھے چاہے تو انہوں ادھے چاہے, ایک گند ترکڑی تو تولیے تو برابر ہے. قائی صاحب دراصل آپ میری رائے مختلف ہے ادب احترام سے. ان کو کم و بیشتر 30 سے 35 سال پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی حکومت کے ہے, اور اربوں روپے کا خربوں روپے کے الزامات, اربوں خربوں یہ الزامات پیپلز پارٹی نون اور نون پیپلز پارٹی پہ لگاتی رہی. 3.5 سال عمران خان صاحب کی حکومت ہے, وہ کوئی مثالی حکومت نہیں, میں کبھی بھی اس کے دے میں, لیکن یار الزام کیا لگا رہے ہیں, جو باہر سے فنڈ آیا بینکنگ طریقے سے, اس کی جماعت میں 33 کروڑ جتنے بھی آپ کہہ رہے ہیں 33 کروڑ کا اچھا شریف نے فگر نکالی. نہیں یہ ہے تو یار خدا کا خوف کرو, آپ خربوں کھا گئے. ایک پیسہ تو ایک تیلی کی بھی کرپشن ہے, لیکن وہ ڈائریکٹ عمران خان پہ نہیں لگ رہی. جماعت کے چندے میں کوئی ممنوع فنڈ آ گیا یا ظاہر نہیں کیا, تو اس کو عمران خان کو زرداری اور نواز شریف کی فہرست میں کھڑا کرنا میرا خیال ہے انصاف سے ناانصافی ہوگی. نہیں ایک طرف یہ تو بات طے ہے, لیکن میں سوال بڑی صاحب آپ سے کروں, پھر ادھر ملک صاحب کی طرف آتا ہوں کہ جب آپ یہ حرکت کرتے ہیں تو کیا عوام گنگے ہیں, بہرے ہیں, سنتے نہیں, دیکھتے نہیں, جو آلریڈی گلے پڑا ہوا ہے ان کے عمران؟ دیکھیں میرے خیال میں عمران خان کی مقبولیت پہ ہی تو حکومت انتقامی کارروائیوں پہ آئی ہے. یہ کیوں بکھلا گئی ہے؟ خود یہ کہتے تھے ہم سیاسی کو کام سیاست میں کرنے چاہیے. ایک 8 سال سے کیس ہے جس میں 4 سال 5 سال نواز شریف کی حکومت رہی, اس میں تو آپ فیصلہ نہیں کرا سکے, اس میں فیصلہ نہیں کرا سکے. 3.5 سال عمران خان کی رہی, اس میں فیصلہ نہیں ہوا. فیصلہ کب ہوا؟ جب امریکہ کو ایبسولوٹلی ناٹ کیا گیا, جب آپ رشیا گئے اپنی مرضی سے, جب آپ نے طاقتور حلقوں کو ناراض کیا. اچانک کیا ہے کہ عمران خان کی اتحادی جماعتیں راتوں رات چھوڑ کے ساری ادھر نواز شریف شہباز شریف کے ساتھ چلے جاتی ہیں. جمہوریت کی جو اسمبلی حرام تھی وہ حلال ہو جاتی ہیں. اچانک ہی آپ کے اوپر آپ کے 25 لوگ منحرف ہو جاتے ہیں. آپ کی حکومت کو ختم کرنے کے لیے پریزن مین آ جاتی ہے. وزیر اعظم عمران خان ہے تو اسی کو ڈرانے کے لیے پریزن مین آ جاتی ہے. اس کے بعد الیکشن ہوتے ہیں, عوام ووٹ کی پرچی سے آپ کو پھر شکست دے دیتی ہے. تو اب عمران کو روکنے کے لیے اور کیا طریقہ ہے کہ اس کو جو مرضی مقدمے کرو, جھوٹے کرو, سچے کرو, مجھے نہیں پتا, اس میں گرفتار کرو, نااہل کرو, تاکہ آئندہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے لیے میدان صاف ہو جائے. بس اتنی بات ہے. اچھا میں بڑا دلچسپ سوال آپ سے ملک صاحب, ہم مارشل لاؤ کے خلاف اس لیے ہیں کہ وہ لوگوں کو ڈس انفرینچائز کرتے ہیں, ووٹ کے حق سے محروم کر دیتے ہیں, ڈکٹیٹرشپ ہوتی ہے. یہاں جب آپ ایک پاپولر لیڈر کو دیوار سے لگا کے سین سے ہٹاتے ہیں, بھلے وہ ڈیموکریٹک ڈسپنسیشن ہو یا جو بھی ہو, اور ایک مائنارٹی ان پاپولر اور اپیرنٹلی ویری کرپٹ, بلکہ اداروں کے مطابق ویری کرپٹ لوگوں کو کرتے ہیں, تو یہ بھی کوئی مارشل لا کی شکل نہیں ہے؟ نہیں مارشل لا یہ جو دیکھیں مارشل لا وہ ہم تو یونیفارم میں چلے. مارشل لا تو ایک دماغی کیفیت ہے نا, کہ میں مارشل لا کا مطلب ابو دی لا. میں فوج کی کرٹیسائز نہیں کر رہا, میں اس کیفیت کو بیان کر رہا. کیفیت یہ ہے کہ میں اگر وزیر اعظم اور میرے اندر یہ چیز چھپی ہے, آئی ایم ابو دی لا, مائی ورڈ آف ماؤتھ از اے لا, یہ بیماری ہے, یہ اینٹی ڈیموکریسی ہے.
تو یہ جو کیفیت ہے جو پاکستان میں بیٹھی ہے وہ ہے کہ اگر میں حکومت میں ہوں تو پھر اب 14ویں ترمیم بڑی مشہور تھی نواز شریف کی، وہ کہتے تھے وہ اپنے آپ کو میرے حال وہ بھی مارشل ہی بنانے لگا تھا. تو یہ کیفیت ہے، یہ جو جس طرف آپ جا رہے ہیں، پہلے میں اس کی آپ کی بات کو آپ سے اگری کروں گا. نہ بھٹو اس طرح مرا ہے نہ نواز اس طرح مرا ہے. جہاں جہاں جتنے وہ پاپولر تھے، اس سے عمران کی پاپولیرٹی نہیں ختم ہوگی. ہیونگ سیڈ دیٹ بلکہ بڑھے گی، نہیں بڑھے گی، مگر اس کے برابر بھی آپ تھوڑا سا مجھے بول رہے تھے. آپ دیکھیں جو پروپوگنڈے کا سائن ہے، کیونکہ میں پڑھاتا بھی، پروپوگنڈے کی جو بنیادی فلسفی وہ یہ ہے کہ آپ غلط یا صحیح کو چھوڑ دیں. آپ ایک چیز کو بار بار کہتے جائیں کہیں نہ کہیں اس کی جگہ بن جائے گی. اب یہ پلاننگ کیا ہے کہ دیکھیں جی عمران نے غلط بیانی کی، اس پہ 62 بھی لگتا ہے، وہ اس نے منی لانڈرنگ بھی کی، اس نے فنڈ بھی لیا. جب آپ کہتے جائیں گے یہ پریشر بلڈ ہوگا کہیں نہ کہیں. یہ کہاں پریشر بلڈ ہوگا؟ یہ وہ میچ برابر کر رہے ہیں ووٹر. پریشر کہاں بلڈ ہوگا؟ جو نواز کے سپورٹر ہیں وہ ایکول ہو گیا، وہ کہتے ہیں جی جو ہم پہ الزام لگاتا تھا وہ یہ کام کرتا ہے. یہی میرا آرگومنٹ ہے، یہی وہ کر رہے ہیں.